ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلام على سيدنا محمد وعليه وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 اللهم صل على محمد وعليه وأصحابه وسلم بعدد ما في من القرآن حرفا وبكل حرف ألفا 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 بزرگان محترم, آج ہم نے تراویح کے اندر چودھواں پارہ رمما عبد الذین کفروا یہ سنا ہے. سورہ حجر ہے, اس کے پہلے رکوع میں یہ آیت شریفہ ہے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کہ ہم نے ذکر یعنی قرآن پاک کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے خود قرآن پاک کی حفاظت کو جو وعدہ فرمایا ہے, آج تک 1443 ہجری ہو رہی ہے, قرآن پاک جیسا تھا پورا کا پورا من بعد ایک ایک لفظ کے ساتھ ایک ایک نقطے کے ساتھ محفوظ ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان, اور ان کی حفاظت جو وعدہ ہے وہ پورا ہوا ہم کو نظر آ رہا ہے. یہ تراویح جو ایک سلسلہ شروع ہوا ہے باقاعدہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے آج تک چلا رہا ہے. قرآن اور رمضان, اور پھر رمضان کے تراویح کا جو سلسلہ ہے, قرآن مجید کی حفاظت کے مختلف طریقے اللہ نے اختیار فرمائے ہیں. ان میں سے ایک طریقہ حفاظ قرآن کے سینوں کو اللہ نے منتخب کیا ہے. یہ حفاظ قرآن کے سینے اللہ کے اس کلام کے الفاظ کی حفاظت کرنے والے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے ہم دیکھتے ہیں, آج پوری دنیا کے اندر لاکھوں کی تعداد کے اندر حفاظ قرآن موجود ہیں. اگلی جتنی بھی کتابیں گزری ہیں شاید و بعد ایک شخص بھی اس کتاب کا حافظ آپ کو نہیں ملے گا, لیکن اس قرآن کا معجزہ ہے کہ الحمدللہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی اللہ پاک کے فضل سے قرآن پاک کو اپنے سینے میں محفوظ کر لیتے ہیں. جو حفاظت اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے اس کے ظاہری اسباب ان میں سے ایک ہی حفظ قرآن کا, حفاظ قرآن کا سلسلہ ہے. اس لیے تراویح جو ہے بہت بابرکت ہے اور بہت ہی حفاظت قرآن اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. اس لیے رمضان کے اندر ہمارے بچے جو حافظ قرآن ہو, ہم اس کی پوری کوشش کریں کہ وہ قرآن پاک رمضان کے اندر خصوصی طور پر تراویح کے اندر, نوافل کے اندر رمضان میں خصوصی طور پر پڑھنے کی پوری کوشش کریں. سورہ حجر کی آخری آیت ہے, آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا گیا ہے, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, یقیناً ہم جانتے ہیں کہ آپ کا سینہ مبارک تنگ ہوتا ہے ان باتوں کی وجہ سے جو یہ کفار کہتے رہتے ہیں, آپ کی شان کے اندر گستاخی کرتے رہتے ہیں, لیکن آپ ان گستاخیوں کی وجہ سے تنگ دل نہ ہوں. ہم آپ کو دو نسخے دیتے ہیں, آپ ان پر عمل فرمائیے. ایک تو یہ کہ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ, آپ اپنے رب کے حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے اور سجدے کرنے والوں میں رہیے. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ, اور اپنے رب کی عبادت کیجئے. اس آیت شریفہ سے حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب استنباط اور ایک عجیب بات ارشاد فرمائی تھی کہ جب دشمنوں کی طرف سے ہمارے لیے راستے تنگ کیے جا رہے ہوں اور دشمن ہمارے لیے رکاوٹیں ڈالتے ہوں, تو بہترین ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جائیں. اپنے رب کی تسبیح و تقدیس کے اندر جتنا ہم لگیں گے, نوافل کے ذریعے سے, صلاۃ الحاجات کے ذریعے سے, عبادت کے ذریعے سے اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے, تو انشاءاللہ سما انشاءاللہ دل کے اندر جو تنگی دشمنوں کی مخالفت کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس تنگی کو ختم فرمائیں گے, اور رب الجلال دل کے اندر استقامت و مضبوطی اور اللہ کی طرف سے غیبی نصرت کی وجہ سے دل کا چین اور سکون ادا فرمائیں گے. یا حالات ہمارے سامنے آج بھی آتے رہتے ہیں, لہٰذا کسی دشمن کی دشمنی ہو, عداوت ہو, تو اس سے مغموم ہونے کے بجائے اللہ کی تسبیح و تقدیس میں انسان جب لگے گا تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھولیں گے, دل کی تنگی کو دور فرمائیں گے. اس کے بعد سورہ نحل شروع ہوتی ہے. سورہ نحل کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اذام اللہ فلا تستعجلوا سبحان و تعالیٰ ما یشرکون, اللہ کا حکم آ چکا تم جلدی نہ مچاؤ. یہ کفار مکہ اور مشرقین جو ہیں ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے
کہ تم جس عذاب کا ہم سے وعدہ کر دو کہاں ہے وہ، جلدی لاؤ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم جلدی مت کرو، اللہ کا جو وقت ہے وہ اس وقت وقت عذاب آ جائے گا، اور جب عذاب آئے گا تو پھر تمہارے اندر برداشت کی طاقت نہیں ہوگی. عطا امر اللہ فلا تستعجلوا سبحانہ وتعالیٰ عما یشركون. اللہ کا حکم آ چکا، تم جلدی نہ مچاؤ. اللہ کی ذات پاک ہے، تمہارے شرک سے بہت بالا اتر ہے. نادانو، تم عذاب کا تقاضا کر رہے ہو، یاد رکھو وہ وقت اب دور نہیں جب تم اپنی سرکشی اور بدعمالی کی سزا پاؤ گے. تم ناشکر گزار ہو، حالانکہ تم اپنے رب کی نعمتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ نحل کے اندر اپنی بہت ساری نعمتوں کو اور اپنے بہت سارے دلائل توحید کو بیان فرمایا ہے. چنانچہ والانعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون، جانور پیدا کیے ہیں وہ چوپائے کہ جن کے اندر انسانوں کے منافع ہیں، اس سے گرمی بھی حاصل کرتے ہیں اس کے وول وغیرہ سے، اور اس میں سے بہت سے جانور ایسے بھی ہیں جن میں سے تم کھاتے بھی ہو، اور پھر اس کے اندر تمہارے لیے زینت ہے اور بہت ساری تمہارے لیے منافع کی چیزیں ہیں. پھر آگے چل کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دلائل توحید کو بیان کرتے ہوئے واللہ انزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی برسایا، وہ زمین جو بالکل خشک پڑی ہوئی تھی، جہاں دھول اڑ رہی تھی اور وہاں کسی سبزے کا اور کسی کھیتی وغیرہ کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت ہے کہ رب الجلال آسمان سے پانی برساتے ہیں اور اس پانی کے ذریعے سے وہ مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں. فأحيا به الأرض بعد موتها، اور پھر اس کے اندر کسان اور فارمر کیسی کیسی کھیتیاں اس کے اندر ڈالتے ہیں اور کیا کیا اناج پیدا ہوتا ہے، پھل فروٹ پیدا ہوتے ہیں. اور پھر اس کے بعد فرماتے ہیں وإن لكم في الأنعام لعبرة، یہ چوپائے دودھ جس کا تم پیتے ہو، گائے ہے بھینس ہے، ذرا تو غور کرو، یہ کالی بھینس ہے بالکل کالی کالی، اس میں سے سفید دودھ نکلتا ہے. کہاں سے نکلتا ہے؟ من بین فرث ودم لبن، جو مقام ہے وہ مقام گوبر اور خون کا ہے، اس کے درمیان میں سے اللہ تعالیٰ کتنا خالص اور خوشگوار دودھ اپنی قدرت سے پیدا فرماتے ہیں. اس کے اوپر انسان اگر غور و فکر کر لے تو یقیناً اللہ کی قدرت اور اللہ کی توحید کا وہ قائل ہو جائے. اللہ کے دل مسخ ہو چکا ہو تو بات الگ ہے، ورنہ ناممکن ہے کہ دنیا کے اندر جانور کے اندر سے اور ایسا میٹھا دودھ اللہ پاک خوشگوار پیدا فرمائے. یہ سوا اللہ کی قدرت کا مظہر ہے، ورنہ اللہ کی قدرت کے سوا کوئی نہیں. اس کو آپ چھوڑ دو، یہی تھن جو ہے تھن، جب آپ دودھ نکالیں گے تو دودھ نکلے گا، اور یہی تھنوں کو آپ کاٹ ڈالو تو خون نکلے گا. یہ اللہ کی قدرت ہے، آپ کاٹو گے تو خون نکلے گا، دودھ نہیں نکلے گا. لیکن جب اس کی دودھ دہنے والا دودھ دہنے بیٹھتا ہے، یہ بھی اللہ کی قدرت ہے کہ اللہ نے ہر ایک کے لیے عام کر دیا ہے، اور جب وہ دھو رہا ہے تو گائے میں سے بہترین خوشگوار دودھ نکل رہا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے. ومن ثمرات النخیل والاعناب تتخذون منه سکرا ورزقا حسنا، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے کیسے کیسے فروٹ اور پھل پیدا کیے ہیں. یہ انگور ہے، اس سے تم نشے کی چیزیں بھی بناتے ہو اور بہترین کھانے کی چیزیں بھی بنتے ہیں. اور پھر اس کے بعد شہد کا تذکرہ کیا ہے. واوحى ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون، شہد مکھی اور شہد کے اوپر انسان غور کرے، کیا شیرین اس کے اندر ہی ہے، شیرینی اس کے اندر ہے اور کیا مٹھاس ہے. اور اس کے اندر اللہ نے فرمایا فی شفاء للناس، شہد کی بھی کوئی مثال دنیا میں نہیں ہے کہ کیسا جانور ہے، مکھی ہے دیکھنے کے اندر، وہی مکھی آپ کو کاٹ لے تو آپ کے جسم کے اندر زہر پیدا ہو جائے اور آپ پریشان ہو جائیں، اور یہی شہد اس کے منہ سے نکلتا ہے تو آپ اس کو کھاتے ہیں. کہ اللہ کی قدرت، اللہ کی قدرت کے بڑے بڑے عجیب غریب مناظر ہیں. بھارت دلائل توحید سے قرآن بھرا ہوا ہے، اس کے اندر بہت سارے دلائل توحید بیان فرمائے ہیں. اس سورہ نحل کے اندر ایک بہت جامع ترین آیت ہے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. یہ آیت شریفہ ہم ہر جمعہ کو دوسرے خطبے کے اندر آخر میں، ہر مسجد کے اندر ہر خطیب اس آیت پر اپنے خطبے کو پورا کرتا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سورہ نحل کے اندر قرآن پاک کی جامع ترین آیت ہے. اقسم بن سیفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قوم کے سردار تھے، ان کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت اور دعوت کا پیغام پہنچا، دور کہیں رہتے تھے، قوم کے بڑے آدمی تھے، تو ان کے دل میں خیال آیا کہ میں خود مکہ مکرمہ یا آپ کی خدمت میں حاضر ہوں
اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ سے دین اور شریعت کے بارے میں اور آپ کس چیز کی دعوت دے رہے ہیں اس کے بارے میں تحقیق کروں. تو لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ ہمارے قوم کے سردار ہیں, آپ وہاں تنہا جائیں مناسب نہیں ہے, مناسب یہ ہے کہ آپ پہلے کچھ لوگوں کو وہاں بھیجیے. یہ جو نبوت کی دعوت دے رہے ہیں یہ کون ہے کیا ہے اس کی تحقیق کر لی جائے. چنانچہ اقسم بن سیفی رضی اللہ اسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, انہوں نے اب دو آدمیوں کو بھیجا. وہ دو آدمی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور انہوں نے دو سوال کیے, من انت وما انت, کہ آپ کون ہیں اور کس چیز کی دعوت دیتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی ذات اقدس کے بارے میں تو صرف اتنا کہہ دیا, محمد بن عبداللہ. البتہ ما انت کے بارے میں پھر ذرا ڈیٹیل بیان کی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, رسول ہوں, اللہ نے مجھ کو قرآن دیا ہے, یہ کلام الہی ہے, اور یہ آیت شریفہ ان کو پڑھ کر سنائی, ان اللہ عامر براد. وہ دو خاصیت تھے, ان کو یہ آیت بڑی اچھی لگی, انہوں نے عرض کیا دوبارہ پڑھیے, سہبارہ پڑھیے. چنانچہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پڑھی, حتیٰ کہ ان کو یہ آیت شریفہ یاد ہو گئی. اور پھر اس کے بعد یہ دونوں خاصیت اپنے اقسم بن سیفی کے پاس پہنچے اور جانے کے بعد پورے حالات بیان کیے کہ انہوں نے اپنے ذات کے بارے میں تو کچھ کہا نہیں, بس اتنا کہہ دیا محمد بن عبداللہ, مگر ہم نے تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ بہت عالی نسب ہے وہ, اور مکہ مکرمہ کے اندر ان سے بڑھ کر کوئی عالی نسب کا شرافت کے اعتبار سے کوئی ان سے اعلیٰ درجے کا انسان ہے ہی نہیں. البتہ پھر انہوں نے جو اپنا مقصد تھا بعثت کا اس کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے اور یہ آیت شریفہ ہم کو پڑھ کر سنائی. اقسم بن یحییٰ نے جب یہ آیت شریفہ سنی تو یہ آیت شریفہ سن کر کہا کہ اس میں تو بڑی زبردست مکارم اخلاق کی تعلیم ہے اور زبردست برائیوں سے روکنے کی تعلیم ہے. انسان اسی آیت کو اپنی زندگی میں اختیار کر لے انفرادی اجتماعی تو یقیناً وہ انسان بن جائے گا. بس اسی آیت شریفہ کی برکت سے انہوں نے اسلام قبول کیا اور اسلام قبول کر کے اپنی پوری قوم کو کہا کہ تم سب کے سب اسلام میں داخل ہو جاؤ. یہ بہت مبارک دین ہے, بہت پیارا دین ہے, اس کے اندر ایسی ایسی زبردست تعلیم ہے. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں, اس میں تین چیزوں کا حکم ہے اور تین چیزوں سے روکا گیا ہے. ایک ہے عدل کا حکم, احسان کا حکم اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا. ابھی تو موقع نہیں ہے کہ عدل کا کیا مطلب ہے, احسان کے کیا تقاضے ہیں اور اطاعت القربیٰ کے کیا درجات ہیں. بہرحال یہ تینوں کے اندر انفرادی, اجتماعی, معاشرتی یونٹی, پوری اجتماعی جو زندگی کا نظام ہے, ان تین باتوں کے اندر پوشیدہ ہے. اگر امت ان تین باتوں پر آ جائے, عمل کرنے لگے, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وہ مدینہ منورہ والا معاشرہ ہر جگہ زندہ ہو جائے. ہر جگہ جو مدینہ منورہ کے اندر تھا, انہی باتوں پر عمل کرنے کی برکت سے مدینہ منورہ کے اندر جو چین, سکون, امن و امان اور جو معاشرہ تھا, ہر جگہ قائم ہو سکتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ ان تین باتوں کو انسان اپنی زندگی میں لائے. ہر چیز کے اندر عدل ہو, آپس کے معاملات کے اندر اللہ کے ساتھ, اپنی ذات کے ساتھ, مخلوق کے ساتھ, اس طرح احسان کا معاملہ ہو, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک بھی کر رہا ہو اور اچھے اخلاق کا اختیار, اچھے اخلاق اختیار کیے ہوئے ہو, اور ذی القربا اپنے ماں باپ سے لے کر جہاں تک یہ سلسلہ رشتہ داری کا پہنچ رہا ہو, ان تمام کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کر رہا ہو. اور پھر اس کے بعد تین باتوں سے رکنے کا اللہ نے حکم فرمایا ہے, فحشا سے یعنی بے حیائی, کھلم کھلا جو گناہ ہوتے ہیں, بے حیائی کی چیزیں ہوتی ہیں, مرد ہوں, عورتیں ہوں, نوجوان ہوں, نوجوان بچے, لڑکیاں ہوں, یہ بے حیائی کے کاموں سے رکیں. کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بہت تاکید اس آیت شریفہ کے اندر حکم ہے. بول منکر, منکر جو ہر برائی کو کہتے ہیں, اس کے اندر ہر قسم کا گناہ شامل ہے. اگرچہ منکر کے اندر فحشا بھی داخل ہے اور بعد میں آنے والا جو بغی وہ بھی داخل ہے, لیکن فحشا اور بغی کو اللہ پاک نے مستقلاً بیان کیا. اگرچہ لفظ منکر ان تمام کو شامل ہے, لفظ منکر بہت جامع لفظ ہے. تو ہر قسم کے گناہ, ہر قسم کی اللہ کی نافرمانی منکر کے اندر داخل ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام منکرات سے بچنے کا حکم فرما رہے ہیں. لہذا گناہ جیسے بھی ہوں, حقیقت تو یہ ہے کہ گناہ صغیرہ ہو یا کبیرہ ہو, تقسیم ہے. اگر گناہ کبیرہ کے بچنے کا انسان بہت زیادہ مکلف ہے, مگر کوشش یہ ہو کہ گناہ صغیرہ سے بھی انسان بچتا رہے, وہ سب منکرات میں شامل ہے. بغی کے معنی ہوتا ہے ظلم, اور ظلم کے اندر بھی بہت ساری شکلیں ہیں. ایک ظلم وہ ہے جس کو ہم ظلم کہتے ہیں, اور ظلم کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں کہ ایک چیز کو اپنی حقیقت سے ہٹا کر دوسری چیز کا رکھ دینا. تو حقیقت سے ہٹا کر دوسری چیز وضع شیء علی غیر محل ہی, اس کے محل کو چھوڑ کر دوسری جگہ پر کوئی بھی چیز رکھی جائے گی, وہ ظلم کے اندر داخل ہوگی. اور ظلم اتنا خطرناک گناہ ہے, اتنا خطرناک گناہ ہے, جب مظلوم چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو, چاہے
اللہ پر اس کا ایمان نہیں ہے لیکن مظلوم اگر ظالم کے حق میں بد دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ مظلوم چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو اس کی بد دعا کو رد نہیں کرتے. اور ظلم ایسا گناہ ہے حدیث میں آتا ہے کہ اس کی سزا اللہ پاک دنیا ہی میں دیتے ہیں. آخرت میں تو ظلم ظلمات ظلم قیامت کے دن اندھیرے اندھیرے ہوں گے لیکن اس کی جو اندھیری وہ دنیا میں بھی آتی ہے. اس لیے انسان ہمیشہ اس بات کی کوشش کرے کہ کسی پر ذرہ برابر ظلم نہ کرے, نہ اپنے ہاتھوں سے نہ اپنے زبان سے, اور ان تین چیزوں سے بچنے کی کوشش کرے, انفرادی طور پر بھی اجتماعی طور پر بھی. تو یہ آیت بڑی جامع ترین آیت ہے مکارم اخلاق کی, اس میں زبردست تعلیم ہے. اللہ ہم سب کو قرآن کی ہدایت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن سے ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.